Hello.
ભગવાન પણ આવતા છે ને કોઈ દાડો એક દાડો નરસોણા વાગોડા તો ભજીને આવ્યો તો કોઈ દાડો આપત આવી હતી ઓર મને જેમને કહેતા કીધું પૂછતો પૂછતો કે લગભગ નિમક મળ્યો છે ભાઈ રસ્તો મળ્યો છે સોધરી મળી ઓ તમે વજીર છો દાદો રાજપૂત તો પાવળિયા સાચું
ਚੌਂਪਲੋਟ ਰੱਖਿਓ ਕਹੇ ਚੌਂਪਲੋਟ ਰੱਖਿਓ
مدير
أزغتة ديكتور رميش سوتا دكتور دكتور تاكي جاتا ولكن دکھ نہ تو مٹی اے پولیا او بھڑکن اڑی بام بام اے تمے اٹھارو کردی وی نو کریو تے روم دیکھو سے منت بس میرے لال بھی چھوڑ تو نا گو میں حق میں منے کوئی داڑو اڑک تو کوئی نہ تو بھائی تے پر سکھ سکھ بڑے ہو سے اور سکھ دی بس تے آئے سے لکھتا آیا جے بھائی با ہاں اے ایک ماضی ہونا نو چلی گھرے پوشن Oh, نقول يا لو
خون اسوڑ دو تنے ذکرانی یادار سے ماتا هو
كني غما كده ماري ما يا باي سوتو دوكونا ليدو سے جگت اوپر پر منے ہمراہ کو دیو نے ایک دارو ایم کو ابائی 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 ولكن موسيقى
تو بے ورسے وا کوئی جاڑو تھاکیو نہ تو مو کوئی جاڑو تھاکیو سر بڑی ہسو راج اوئے اوئے اٹھے یار میں اپنا جیتوں اپنا دیو اوئے اٹھے جاؤں اپنا ناپ بڑی بڑی اسے دکھ تو ہسو وشوا ہوئے تو مٹی جائے ان من تو ہسو تو سوتا جیت سور ہوئے تو کوئی دیوس جیتے سی جیت تو نہیں تو ہچو ماری ہاسو کدا کنو وشوا رکھ تو ہے ہاں گورو مو دیو دو بڑی ہاسو کدا کنو سرپن شوق دے لو ہے واہ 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 ہاسو من کو بڑے لو ہوئے تو جیت سی ہاس واہ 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 ست پسند ہے جب ہگی راج ان دیو ہگی سے جو ہاسو وشواس ہاسا وشوا نو دیو نو کہیں اماما بڑی زنے شکروان نو دڑو راوش با با ماری سدھی نی ویڑایا وش پوڑی اچو بڑی بڑی با با کھوڑے نو دڑا تھل می اوش پوڑیا مسرو ایک دڑو خوب دکھ تو جا کھڑیا سے لگا بڑا بابو بھائی بھائی ندیاں ڈھا تو ہٹ گیا دکھ مچھے نے مٹے ماری ماں تو ماری ماں واہ واہ تھاری موٹی تو نے مٹے اماں اے بڑا سائلا دیا کریا مس دیے پاولیا تو ماری دکھیا ریتا ماں ماری ماں دس ہاتھ میں کوئی پن مارا دیو تھی بدھوڑوں سے تو مارا صاحب سے موٹی پوس ہے مارا دیو اوپر جو منفر وشو ہے تو گارو دکھ مٹی جائے ان وستی اوپر جو سرپنچ نے اچھا رے واہ وستی نے جو وشو ہوئے سرپنچ رو ستے واہ واہ بیجی بڑا اکلا کوئی دڑو اجا بھجا تیر باریو واہ واہ ان ایک دڑو ہسو نی بازار میں کو جیتے کو کار میں دکھ جاتا ہوں مارو نو ہونا لکشمی ماتا ہسو نی بڑی بازار میں تیجے دن جھگڑو گھڑو بڑی بھائی واہ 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 گھر نو کھائی گھر
منخ نے ہوکو تو لاج اج کوئی ہوکو نہیں دا جے کوئی یا وسط دے مو ایسے گڑوان کر بھائی لو ہتھوارو نہیں گومرو ہتھوارو نہیں بھائی لو ہتھوارو نہیں نے کوئی تھی دشمنی تاجو سو ہے ماڑی بڑا بسرو جت سے وہ ہم بڑوا لیا ہوئے ورتوں سے میں تو ہم بڑوا نہیں آوے راتوں دکھ سے تو ہم بڑوا نہیں آوے منے کدا کے تو ہاتھ نمشو دکھ بڑھاؤ سے سوٹ لوگ سے تو دکھ مٹی جا سے بیو دیتا ہم بڑوا آوے کو لوگ پڑا ہے موٹی پوز ہے تھاری ہاں بھائی ہنسو ماری راتوں دکھ تھا پیٹ دکھے تکلیف تھا واوڑ آوے می آوے ایم پی لیا وے ایم ایل اے لیا وے نہیں آوے سر ہنسو ماری دیر رکھ دو راج راج میں کرونے داشے پاوڑیا ہنسو ماری رومیا سنسار نکلی جا دودھ نکلی جا گڑی نو مری جا نام نسونا ریا راجنیتی میں کوئی نو سمجھ مطلب راجنیتک میں کوئی آڑوسی پڑوسی دنیا جیریا سے مزدوری کری گھرے جائیں روٹنا کھائیں ہوئی جا دو پاولیا من وشواس میں ایسے کیا من کرنے کا بھگوان نے یا مہادیو نے نمو ہے کیا دیو نے پان دو مگر سبھا نمتی ہے نہیں بھائی من میں کوئی وچار تو پڑوس میں تو وہ بھائی بیٹھو ماتا پسو ہے ماڑی بھائی کدا منے اوڑکتا ہے تیرے تا تا ہاتھوں ماں
મોટી વસ્તી હતી ગૌ વસ્તી હતી કોઈ દાડો મારા દેવના પથન હતા પણ એક દાડો વળગ્યું તું સેનૈયા ને હા હાચો મારી યુવરાજસિંહ ગોમને ખા તો વસ્તી ને ખા તો આખું વેળા છોકરીઓ છે હલઈ અને કદાચ તો 900 આકડી છે સરદાર અમારો મેળો આવે ગોળવે ક્યારે દાડે દીકરો દિવાય ભરી સારે નવ મહિને કદાચ નો બનશે દાડા 11 વધારે દીકરા દીકરા નો કદાચ જગત કદાચ જો ઘડો છે ઢોલ મંડાયું ગોમતો જીવતો દીકરા નું નોમ થઈને આવીશું શું શું આવડે છે
ماري
ولكن يجب ان يكون هناك
هاتو باي هاتو ها
خوب كذا كذا مشاعر هواه تو أكلا مات أنتو ماري نمو هواه تو ما هواه نمو هواه موتو هواه كذا كذا ماري هواه بوم شنكر هواه نو هلاكريا ماري وشوار بردو بوبوني غريلا والي بدي باغليا أنتو ماري يا روكا ماتيزا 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 ما
جوجپور گیا دکان بند کوئی مزدوری میرے کو لاسا اور تکلیف میں تھاکو لگی گھر نہیں ہو جوڑ تھی گھر نہ شوکروں تھی گھر نہیں مزدوری تھی اور دیا کو نہ کہے تھے آگے کہ شوکروں کے آج سب بغیر میں دھندو بھی ہے تو ہت جائی ماں کون سے ہے تو دیکرا نو حق پر سوٹی کیوں دیکری رگڑی تھی بڑی خرابے پر بندو دنیا چوکرا شوکرا جو رات نکل جائے بمبو حیدرآباد میں چوئن دمن ہے مہاراج کو دیو کجاگ نو میلو ہے تو من ہاتھ چھوڑا بھائی بھائی کوکری بہ نکل جائے ان من دیو نے کدا کا ہاتھ جو نمے سن تو گارے ہوا موتی نو کو اپنا جیوڑم تو بھائی بھائی اور کوکری دیکری نکل جائے مو دیو لاو تو حوالہ ہوے پرو ہے تو بھائی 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 بھائی
دليا راو موتا موتا مندر تو كي يخلا را سابق تاو هذي هذي بنتي هذيار بوني كوي دارو طاقت نهيه باي ادوره ادراه ادو كو نيسانا بالو دو ساتي نه كذا كي يم ايو سالين كو بنوكنا ايش بودا هم كذا كلو نيسانو نوكه تو نيسانو سبرا كي بيتي مندر موهما پوش کی لولی اوگل پڑی سے پاوڑیا بڑی آئلے گی بڑے دھوڑی بھوم براب راون کرین تو پاڑی نو گڑے نیبڑے بوتی دومی بڑے ورون مر نے بھائی کوئی مرا دیو نہیں کدا کہ تو مزاق ہوستا تو سوکروں نے خود بھرکری سلا دی بھرتا نے گرتا کیم کہ ایک دن تو ریکوڑی ایک دن تا بڑا ایک دن آیا ہوتا ہے ایک دن تا مسینوں ایک دن تا بھوا ستاریا پورجیا زترو اوڑو جائے ترا اوڑا جو اپی دیوالا مکتا کسو مڑیا تو گھر نہیں لیا اسے ماتا ہوا تو سوندت شکر ہوئے میں اپنی شکسہ دیتا اپنے رستو پکڑا ہوں دونیا دیا شاہ پر گیت سے دونوارو بند गोपालों देवालों हुए इसे बंदे ने कदा खो गया जगत में ये वो याव से देवाला रहो बोल कुछ देवा करोमा होकर कदा कुछ मिल से न होकर ले मोए आग थाए और जो दुनिया रे होए माने हाथ में ले यार जो हासी देवी तमने जो निश्चित होए तो یا سبھاری جو بجا کو تو منے حکم ہوئے لگو کڑیا تو ہوکڑے یا سے اگنی پیار سجا پڑ بھوپاڑوں دیواروں مسلوں یہ مطا رامنا تھوڑی نکلی جائے آن دھوڑتو دھوڑتو گوار خبر نون ہمارا دکھیا نہیں بیٹھے جائیں دکھے ہوئے دشمن اچھو مڑی وارڈا پوک سوال پوچھے مارو دیوروں بجنو ہوئے مرازی بھی دیوی ہوئے دکھے ہوکڑ ہوئے کا آگ میں اسی تو این آہی نوکے تو بارو مگرو ویشار نکر ہوکڑ ہے یہ آگی ابو آدھر ہاں بگزی ہردہ توڑوا بنتیا گانی تیا کمڑا پاوڑی ہے اچھو ماڑی بگزی ایک داڑوں کہہ کے موٹو ڈھوکوں نو سے آج دے موٹو ڈھوکوں نو مارو نہیں ہے ماں ٹاکر صاحب بھائی تارولا ستر بڑا دیکھا چھتا کسو کونسی شہر مو ایم پوشو کا ایک داڑوں ہوکر منگاوی تھی میں موٹا برامن جیوٹوں سے گنگا روم جیوٹوں سے گنیو جیوٹوں سے نگلر سے گنگا روم بڑی گزا توریوں سے پاوڑیا بیجا ہوئی جی ہوتا تھا داروں ہنکل میں دی دی بھریا ہونگنا میں ستیے پاوڑیا پسے کدھا کو جو منہ دیسوڑوں بڑھائیوں سے کہے ہاسی سے کھوٹا ہونا تو کہے ہاسی ہوئے جگسی نہیں وہ دھائیتا کدھا کو یہ نیبڑے متری ہونا اکاس میں پتار کھلتی ہوئے ان ہاسی ہوئے تو کہے کہ ہوائیڈا مگا بزے ہوکر ان ہو منہ خودو کھائے ان ہوکر دو بڑیا ہوکڑ نہیں کڑی ہوکڑی ہوکڑی دی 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 پاوڑی آیا اے توڑنا رکوئے نمبر گڑیا
أنا هوي مزاج أنا بوني غامض هاي بادري سان دوم كوفي كورة بيبي أو بانكا سان ولكن يجب ان يكون هناك
પછી કદા ગાના થયો ને દુશ્મન આયો ને પંચાતી થઈ મારું નામ લુણા દક્ષિણી દેવી છે ભાઈ ભાઈ દેવાણો આયો કા નાયો ભાઈ પોઈન્ટ કેતી પણ તને કદા કે મનમાં આ તા કશી અને મે અજી મે તમારે તો પણ મો તમે હડિયા વાત તો બીજે ભણી હતી નીકળ્યા બીજે અસર વસ્તી તો અઢીસા જાય ધોલેરા જાય હોય જાય વાત એક નથી બે વાતો કોમ એક નથી બે કોમ ભાઈ રાખી હોય પણ કોઈ કલી બે કરી હમણાં તો કોઈ મન યાદ ના આવે બે મિનિટ કદાચ યાદ આવે આપના પર સાથી માતા હાથ દઈને બે હું દક્ષિણ માતાઓ બધો મારી ત્યારે તારે ભરોસે મારે આવવાની જરૂર નથી પણ એક દાડો ભરો મેળું મેળું કર્યું તો પવળિયા તારી કુંભારણ બોલી મારો આદમી ભૂપા ભેળો ફરે માસ થઈએ મળે ઉલભવો હું ના કોઈ દિવસ બિહારવી ને આપણે વાળવી વાળવી પણ હવા મહિનો ધાસે ને એક દાડો આવું આવી
مدير مدير مدير